دین ضروری کیوں ہے؟ کیوں ہے؟ جی ہاں بہت ضروری، اس لیے کہ جو کچھ آپ کر رہے ہو، سب سے پہلے اس سے بڑا مختصر سا جواب ہے کہ یو آر اے بیڈ بزنس مین. اگر آپ اس زمین پہ گزر جاتے ہو تو نہ آپ ایک بہتر مفکر ہو خدا کے بغیر، نہ آپ بہتر بزنس مین ہو، کیونکہ آپ کو ایک بات کا پتہ نہیں کہ یہ بڑی مختصر سی دنیا ہے اور آگے ٹریلینز اینڈ ٹریلین ایئرز آف گیلیکشن لائف ہے جس کا سودا 70 اور 60 سال میں آپ کر رہے ہو. اگر آپ نے مستقل چن ہی لیا ہے جہنم کو تو میرے مجھے کوئی اعتراض نہیں، نہ مجھے شوق ہے کہ آپ خدا کو ضرور پہچانیں، بٹ ایز اے ہیومن بی اگر آپ تاجر پیشہ اور دانشور اور پڑھے لکھے ہو تو سب سے بڑی بات جو آپ کو جاننا ہے کہ ٹریلینز آف گیلیکشن لائف کے لیے میں کتنی مختصر زندگی کا سودا کیسے کر سکتا ہوں. اس لیے مجھے خدا کی ضرورت ہے کہ وہ اگلے سارے زمانوں میں، سارے وقتوں میں اور اس زمانے میں مختصر زندگی میں بھی میری زندگی پہ مکمل ہر چیز کی ضرورت کے لیے خدا حاوی ہے. ہمارا یہ تصور کہ ہم اس دنیا میں اپنی زندگی آپ گزارتے ہیں، کسی احمق کا تصور تو ہو سکتا ہے، کسی عاقل کا نہیں ہو سکتا. اس کی وجہ خواتین و حضرات یہ ہے کہ انسان شروع سے ہی بے بسی کی زندگی کی لے کے آتا ہے زمین میں. نہ اس کا باپ اس کے اختیار میں ہے، نہ ماں اختیار میں ہے، نہ رشتے ناتے، نہ پیٹرن آف لائف، کوئی انداز زندگی اس کے اختیار میں نہیں ہوتا. 12-14 سال تک وہ ایک محض جبر اور مجبوری کی زندگی گزارتا ہے، نہ وہ کمانے کے قابل ہے نہ کھانے کے. نتیجہ کیا ہوا کہ جب آخری عمر آئی پھر وہی عرصہ پلٹ آیا، بوڑھا ہو گیا، نہ اٹھنے کے قابل نہ بیٹھنے کے قابل. کیا تھوڑے سے چھوٹے سے وقفے کے لیے میں سمجھوں کہ انسان صاحب اختیار ہو گیا اور اپنی زندگی خود گزار گیا گزار رہا ہے؟ یہ غلط ہے. انسان کا کوئی بندوبست انسان کے اللہ نے سپرد نہیں کیا. اس کی فیسلٹیز ضرور بنائی، پروٹوکول دیا، ماں باپ دیے، گھر دیے، پیدائش کا وقت دیا، پیدائش کے مقام دیے، تعلیم کی سہولتیں دی، مزدوری دی، پیشے دیے، اور آخر میں صرف ایک کام کے لیے سب کچھ کیا کہ جب تو قبر کے سرانے پہنچے تو میں تجھ سے پوچھوں گا من ربو کا. زمین سے گزر آئے، عیش کر آئے، بال بچے پال آئے، زندگی گزار آئے، جابز کر آئے، محبتیں کر لیں، اب مجھے بتاؤ کہ خدا کون ہے؟ کون پہچانتے ہو تمہارا رب کون ہے؟ اینڈ اف یو کانٹ آنسر ہم بیک یو ہیو فیلڈ. اف یو کانٹ آنسر ہم بیک یو ہیو فیلڈ. اور اسی وقت اللہ میاں ججمنٹ سنائے گا قبر کے قریب اور سرے پر. قبر کو آپ نے کیا سمجھا؟ اٹس اے گیٹ وے ٹو گیلیکسیز. قبر از اے گیٹ وے ٹو گیلیکسیز. آپ کا یہ سوال نہیں ہے، یہ تو داخل ہونے کا ایک پیپر ہے. اگر صحیح جواب دو گے، ادھر کی بھی گیلیکسیز ہیل کی کھلی ہے، ادھر جنت کی گیلیکسیز کھلی ہے. قبر وہ دروازہ ہے جہاں آ کے آپ کو فیصلہ سنایا جاتا ہے کہ کن گیلیکسیز کو آپ نے مڑنا ہے. مین از نیور ڈیڈ. انسان مرتا نہیں ہے. ہاں جو لوگ سمجھتے ہیں، جیسے اللہ نے قرآن میں کہا کہ ان کا گمان یہ ہے کہ وقت ہمیں زندہ رکھتا ہے اور وقت ہمیں مارتا ہے، بھلا بوسیدہ ہڈیوں میں پھر جان پڑے گی؟ تو خدا کہتا ہے کہ یہ ایسی بات اس لیے کہتے ہیں کہ کم علم ہے اور جانتے نہیں ہیں. جو اللہ کو جانتا ہے اس کو اللہ کی ضرورت ہمیشہ رہتی ہے.